ملک بھر میں آج یوم عاشور شہداء کربلا کو خراج عقیدت پیش کیا جا رہا ہے۔ لاہور کا مرکزی جلوس نثار حویلی سے برآمد، روایتی راستوں پر رواں دوا، مختلف شہروں میں موبائل سروس بند رہے گی۔ کراچی میں 10ویں محرم الحرام کا مرکزی جلوس 9 بجے نشتر پارک سے برآمد ہوگا۔ عزادار تبت سینٹر پر نماز ظہرین ادا کریں گے۔ جلوس روایتی راستوں سے ہوتا ہوا حسینیہ ایرانیہ کھارا در میں اختتام پذیر ہوگا۔ فضائی نگرانی بھی کی جائے گی۔ اور واقعہ کربلا احسار اور قربانی کا درس دیتا ہے۔ دہشت گردی، انتہا پسندی، عدم برداشت کے خاتمے کے لیے کوئی کسر اٹھا نہیں رکھیں گے۔ وزیر اعظم عمران خان اور صدر مملکت عارف علوی کے یوم عاشور پر پیغامات۔